हाय दोस्तों, इस्तकबाल है आपका मेरे यूट्यूब चैनल परवाज़ हिंद ऑफिशियल पर। मैं इनाम आज आपको इसी लोगों के मुतालिक बताऊंगा कि ये मैंने कैसे तैयार किया है, बनाया है। आप भी आखिर तक वीडियो देखें और बनाना सीखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो नाजरीन, ये लोगो बनाने के लिए हमने सबसे पहले पिक्सल ऐप ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये चीज़ इसको हमने यहाँ से डिलीट के निशान से ख़त्म कर देना है। ख़त्म करने के बाद नाजरीन हमने सबसे पहले एक काम करना है कि ये जाल जो है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद अब आपने यहाँ इस वाले निशान पे आना है। इस पे आने के बाद ये शेप्स का निशान है, शेप्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐसा आएगा और उसके बाद यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमने यहाँ से एक गोल शेप ले लेना है और फिर करना ये है नाजरीन, हमने यही थोड़ा नीचे जाना है। ये ओपेसिटी इसको बिल्कुल ख़त्म कर देना है और फिर और नीचे आना है। इसको स्ट्रोक विद इसको पकड़कर यहाँ से इसको 25 रख दें। 25 बेहतर है। और फिर इसको ओके कर दें। ओके करने के बाद इसको पकड़कर थोड़ा बड़ा करना है, इतना बड़ा बहुत है। उसके बाद अब यहाँ इस वाले ऑप्शन पे आएंगे। इस वाले ऑप्शन पे आने के बाद इसको ताला लगा देंगे और फिर बाहर आ जाएंगे। और फिर उसके बाद इसी तरीके से दूसरे वाला शेप लेना है और फिर उसी तरीके से गोल वाला शेप ले लें। इसको भी बिल्कुल ख़त्म कर दें और इसकी स्ट्रोक विद इसको उतना ही 25 ही रखना है जितना पहले वाले का था। और फिर इसको ओके कर देना है। उसके बाद इसको पकड़कर थोड़ा बड़ा कर दें, थोड़ा हल्का सा बड़ा कर दें, इतना बड़ा बहुत है। उसके बाद इसको भी आप यहाँ से लॉक कर दें। लॉक करने के बाद फिर आपने दोबारा शेप्स पे आना है। शेप्स पे आने के बाद फिर दोबारा एक और शेप लेना है और इसको भी बिल्कुल ख़त्म कर देना है। और फिर इसको पकड़कर स्ट्रोक विद इसको ज़्यादा नहीं रखना बल्कि इसको 10 रखना है और फिर ओके कर देना है। इसको पकड़कर थोड़ा बड़ा कर देना है, इतना बड़ा। और फिर इसको भी उसी तरीके से लॉक कर देना है। उसके बाद अब दोबारा फिर आप शेप्स पे आएंगे। शेप्स पे आने के बाद एक और शेप लेना है गोल और इसको भी उसी तरीके से ख़त्म कर देना है। और फिर दोबारा इसका स्ट्रोक इसका भी आपने 10 ही रखना है और ओके कर देना है। और फिर इसको पकड़ कर थोड़ा बड़ा कर देना है, तो इतना बड़ा रखें। देखें नाजरीन, ये हो चुका और इसको भी आप लॉक कर देंगे। उसके बाद आपने ये करना है नाजरीन कि अब मैंने जो गोल वाला निशान लगाया था, गोल वाला निशान जो मैंने डिज़ाइन बीच में दिया हुआ है, उसको कैसे लेना है, उसको कैसे रखना है, उसको तरीका भी मैं बताऊंगा। आप शेप्स में ही आएंगे। शेप्स में आने के बाद नाजरीन फिर आप यहीं आएंगे और ये वाला शेप लेंगे और इसको हल्का सा बड़ा कर देंगे और इसको बिल्कुल बराबर में जितना आप रखना चाहें वहाँ आप रख सकते हैं। इसको इतना रखेंगे। उसके बाद आप नाजरीन इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसको आप यहाँ से ये कॉपी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके इस कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद आप इसको घुमा देंगे। इसको घुमा दिया और इसको भी उसी तरीके से उतना ही रखेंगे जितना इधर से रखा है, इसको इतना रखा। अब आपने करना ये है नाजरीन कि यहाँ आपने इन दोनों को जोड़ देना है जो ऊपर आपने दिया है, ताकि इसका बीच का जो मैं ख़त्म करना चाहूँ वो आसानी से ख़त्म हो जाए। और इसका जोड़ने का तरीका ये है कि आप यहाँ आएंगे, यहाँ, और इसको कैसे जोड़ेंगे, फिर इस तरह आएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह ऑप्शन आते हैं। उसके बाद आप यहाँ नीचे आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप इन दोनों को क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से ये जोड़ का निशान है, इस पर जोड़ देंगे और ओके कर देंगे। ये आपका जुड़ चुका है। अब उसके बाद आपने करना क्या है, करना ये है नाजरीन कि ये बीच वाला जो मैंने डिज़ाइन दिया है इस पे आपने बराबर में एक रंग देना है। और वो रंग किनारे में कैसे आएगा, आपने आगे जाना है स्ट्रोक ये वाला, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद इनेबल कर देंगे और काला रंग इसको दे देंगे और ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अब आपने एक काम ये करना है नाजरीन कि आपने दोबारा इन सब को एक साथ जोड़ देना है। कैसे जोड़ेंगे,
یہ والا آپشن ہے، اسی پہ کلک کریں گے اور پھر وہیں نیچے آئیں گے اور پھر ان سب کو ایسے یہیں سے جوڑ دیں گے۔ یہ سب جڑ چکے ہیں۔ اسی لائن میں آگے آنا ہے۔ آگے آنے کے بعد یہ اریزر کلر ہے، اریزر کلر پہ اوکے کریں گے اور اس کو انیبل کر دیں گے۔ دیکھیں ناظرین، یہ آپ کا ختم ہو چکا ہے۔ اب آپ کا کام یہ ہے کہ آپ اس میں کچھ لکھنا چاہتے ہیں، دیکھیں جو آپ لکھنا چاہتے ہیں اوپر نیچے بیچ میں جس طرح بھی آپ لکھنا چاہیں آپ اپنے طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ میں اپنے طریقے سے لکھ کر بتاتا ہوں کہ کیسے لکھنا ہے۔ اے پر آئیں گے، اے کے نشان پر، پھر یہاں ٹیکس برابر میں ہوگا، اس پہ ہم کلک کریں گے اور پھر ایڈٹ پہ جائیں گے۔ ایڈٹ پہ جانے کے بعد میں اس میں اپنے چینل کا نام لکھتا ہوں، یہ میں نے لکھا اور اس کو میں بیچ میں رکھتا ہوں، چونکہ بڑا ہے اس لیے اس کو تھوڑا اور بڑا کر دیتا ہوں۔ اور پھر آپ اس کو ایک اچھا سا فونٹ دے دیں، تحریر دے دیں یہاں سے، اور اس کو میں یہ تحریر دے دیتا ہوں یہ والی، اس کو یہ تحریر دی، اس کو تھوڑا اور بڑا کیا، اس کو اتنا بڑا رکھتا ہوں۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ ناظرین اسی کی آپ نے ایک کاپی کر لینی ہے، اسی تحریر کی، یہاں سے اس کو کاپی کیا۔ کاپی کرنے کے بعد پھر آپ ایڈٹ میں آئیں گے۔ ایڈٹ میں آنے کے بعد اوپر جو آپ لکھنا چاہیں، یہ میں نے اس لیے کیا ناظرین کہ آپ کو بار بار تحریر بدلنے کی ضرورت نہ پڑے۔ میں اوپر اس میں لکھتا ہوں، اسی تحریر میں آئے گا، دیکھیں یہ آ گیا، اور پھر اس کو تھوڑا بڑا کر دیتا ہوں، یہاں پہ اس کو رکھ دیتا ہوں۔ آپ بھی اپنے اعتبار سے رکھ سکتے ہیں۔ اور پھر اس کی بھی دوبارہ کاپی کرتا ہوں۔ کاپی کرنے کے بعد ایڈٹ میں جاتا ہوں۔ ایڈٹ میں جانے کے بعد میں اس میں چینل لکھ دیتا ہوں، یہ اس کو یہاں نیچے رکھ دیتا ہوں۔ آپ جس طرح چاہے رکھ سکتے ہیں، اس کو رکھا۔ اس کے بعد آپ ان تینوں کو ایک ہی کلر دے سکتے ہیں، جو بھی آپ چاہیں جو کلر دے سکتے ہیں۔ میں ان کو کالا ہی کلر دیتا ہوں، یہ میں نے ان کو کلر دے دیا۔ اب اس کے بعد ان سب کو آپ نے جوڑ دینا ہے، سب کو ایک ساتھ کر کے جوڑ دینا ہے۔ کیسے جوڑیں گے؟ یہاں جائیں گے اور پھر یہاں آنے کے بعد اس پہ آئیں گے اور پھر ان سب کو ایک ساتھ جوڑ دیں گے، یہ ایسے جوڑ دیا۔ اس کے بعد اب آپ اس میں ایک کلر دے دیں گے۔ کلر کیسے دیں گے آپ؟ کلر آپ ایسے دیں گے کہ آپ ناظرین یہاں اس لائن میں ٹریکچر، یہ اس پہ کلک کریں گے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد پھر یہاں فوٹو کے نشان پہ کلک کرنا ہے اور جو آپ کلر دینا چاہے اس میں دے سکتے ہیں۔ میرے پاس بہت سے کلر ہے، وہ میں کلر دیتا ہوں، آپ بھی ان کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور میں کون سا کلر اس میں دیتا ہوں؟ میں اس میں یہ والا کلر رکھتا ہوں ناظرین، یہ والا کلر میں اس میں رکھتا ہوں، یہ والا، یہ کلر میں اس میں رکھتا ہوں، یہ دیکھیں ناظرین۔ اب اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے ناظرین، اس کو اوکے کر دینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد اصل کام یہ ہے کہ آپ یہاں بالکل آخر میں آئیں گے امپوز میں آنے کے بعد اس پہ کلک کر دیں گے، اور کلک کرنے کے بعد آپ یہاں سب سے نیچے یہ دھیان رکھنا ہے کہ اس کو بالکل ختم کر دینا ہے۔ کتنا رکھیں؟ میرے حساب سے آپ 5 اس کو رکھیں، 5 رکھ لیں یہ، اور اس کو اوکے کر دیں۔ اوکے کرنے کے بعد پھر ناظرین اس کو ایک پرچھائی دے دیں، شیڈو، یہ شیڈو یہاں سے اس پہ کلک کریں گے اور اس کو شیڈو دے دیا، اور اس کو تھوڑا کم کر لینا ہے، اس کو اتنا رکھیں، 4 بہت ہے، اور اوکے کر دینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد اب ناظرین اس کی آپ ایک کاپی کر لیں تاکہ نمایاں رہے اور بڑا سا رہے، اٹھا رہے۔ اس کی آپ کاپی کر لیں گے۔ کاپی کرنے کے بعد اس کو یہاں ایسے رکھ دیں گے۔ اب ناظرین اب اس کا بیک کلر آپ نے یہاں جائیں گے، یہاں جانے کے بعد یہاں آئیں گے اور پھر یہی کلر تھا شاید، اس کو یہاں سے، اور پھر یہ والا نشان جو ہے اس پہ کلک کرنا ہے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد ایسے اس کو اگر آپ گھمانا چاہے تو گھما بھی سکتے ہیں، جس طریقے سے آپ چاہیں ایسا رکھ سکتے ہیں۔ میں اس کو ایسا ہی رکھتا ہوں۔ یہ دیکھیں ناظرین، اب آپ کا یہ بن کر تیار ہو چکا ہے ناظرین، کتنا اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ بھی اسی طریقے سے اگر بنانا چاہیں تو بنا سکتے ہیں۔ پھر آپ اب یہاں سے اس کو سیو کر لیں گے، سیو ایز امیج،
اس سے. اور کیسے سیو کریں گے؟ یہاں ڈیفالٹ پہ کلک کرنے کے بعد الٹرا، تاکہ آپ کا اچھا اور ایچ ڈی میں ہو، یہ آپ کریں. اس کے بعد اب آپ نے باہر آ جانا ہے. یہ دیکھیں گیلری میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ کیسا ہوا، کس طریقے سے ہوا. یہ دیکھیں یہ ہے، یہ آپ کا بن چکا ہے. اگر آپ بھی اس طرح کا بنانا چاہیں تو آپ آسانی سے بنا سکتے ہیں. دوسرا کلر اس میں ڈال سکتے ہیں. یہ کلر اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ میں نے آپ کو ایک سمپلی بنا کر دکھایا ہے، لیکن اگر آپ بنائیں گے تو بہت اچھا اور پروفیشنل نظر آتا ہے. ناظرین آپ بھی بنائیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں.